اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وعلى آله وعلى آله وصحبه وسلم. دل مدینہ جی گر مدینہ ہے، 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 پھر بھی ڈھونڈو کدھر مدینہ ہے، پھر بھی ڈھونڈو کدھر مدینہ ہے، پھر بھی ڈھونڈو کدھر مدینہ ہے، تم مدینے کو ڈھونڈنے نکلے، تم مدینے کو ڈھونڈنے نکلے، شاہ کے نینن میں ہی مدینہ ہے، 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 کیا بیاں ہو تبسم شاہ، کیا بیاں ہو تبسم شاہ، مسکراہٹ میں بھی کرینا ہے، مسکراہٹ میں بھی کرینا ہے، جنون دل میں ہے کتنا حضور جانتے ہیں، جنون دل میں ہے کتنا حضور جانتے ہیں، تجھے تو تجھ سے بھی بہتر حضور جانتے ہیں، تجھے تو تجھ سے بھی بہتر حضور جانتے ہیں، شکر ہے نسبت رہبر ان کی نظر ملی، شکر ہے نسبت رہبر سے ان کی نظر ملی، ہاں نظر شیخ سے واللہ حضور دے نظر شیخ سے واللہ حضور دیکھتے ہیں، ہاں نظر شیخ سے واللہ حضور دیکھتے ہیں، ہاں نظر شیخ سے واللہ نکلے شیخ
مقبول وہ مقام شیخ امی بس حضور جانتے ہیں مقام شیخ امی بس حضور جانتے ہیں حنظر شیخ سے واللہ حضور دیکھتے ہیں حنظر شیخ سے واللہ حضور دیکھتے ہیں جنون دل میں ہے کتنا حضور جانتے ہیں جنون دل میں ہے کتنا حضور جانتے ہیں تو کیا ہے اور لکھے نعت مصطفیٰ مصطفیٰ واجد ہے داغدار تیرا دل حضور جانتے ہیں ہے داغدار تیرا دل تیرا دل حضور جانتے ہیں ہے داغدار تیرا دل حضور جانتے ہیں تجھے تو تجھ سے بھی بہتر حضور جانتے ہیں تجھے تو تجھ سے بھی بہتر حضور جانتے ہیں چھپانے سے بھی تو ان سے چھپا نہ پا پائے گا کیا چل رہا تیرے دل میں حضور جانتے ہیں کیا چل رہا تیرے دل میں حضور جانتے ہیں چل رہا تیرے دل میں حضور جانتے ہیں تجھے تو تجھ سے بھی بہتر حضور جانتے ہیں تجھے تو تجھ سے بھی بہتر حضور جانتے ہیں تجھے تو تجھ سے بھی بہتر حضور جانتے ہیں تو فعل اللہ شاہ کو عطا ہے راز جہاں تو فعل اللہ شاہ کو عطا ہے راز جہاں
حضور جانتے ہیں کبائروں کی بھی بخشش میں پیش پیش رہے کبائروں کی بھی بخشش میں پیش پیش رہے بس وہ حضور جانتے ہیں منانا اللہ کو بس وہ حضور جانتے ہیں کیا ہو رہا ہے کیا ہوگا حضور جس نام سید اعظم اور کیا آئے اور کیوں آئے صلی اللہ علیہ وسلم اس سے زیادہ کہ نہیں سکتا ہوں اب لاکھ طوفان ہوں آپ کے نعرہ ہیں لاکھ طوفان ہوں آپ کے نعرہ ہیں ہم نہ ڈوبیں گے آپ سہارا ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جدھر آپ کا رخ ہے بہاریں ادھر ہیں جدھر آپ کا رخ ہے بہاریں ادھر ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہنے کی نہیں عظمت سلطان مدینہ کہنے کی نہیں عظمت سلطان مدینہ کس منہ سے بیان ہوں عظمت سلطان مدینہ جز وجود پاک اللہ جز وجود پاک رب العالمین جز وجود پاک رب العالمین اس طرف خاموش رہنا چاہیے ان کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم